Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today lab is based on sound level meter. Okay, as we discussed during our regular labs about wet bulb low temperature meter. ठीक है, जिस तरह हमने डिस्कस किया था WBGT टेम्परेचर जो हमारे पास वो मीटर था. ठीक है, तो इसी तरह हमारे पास एक और डिवाइस है दैट इज यूज्ड फॉर मेजरिंग साउंड इंटेंसिटी. ठीक है, अच्छा इसके मैं आप लोगों को यहाँ पे ये आप देख सकते हैं. ठीक है, so this is some kind of sound level meter. ठीक है, I don't know this is exactly the same company and model which we have in our lab or it's a different one, but usually जो इसकी function है या जो basic इसकी parameters वगैरह है that remains the same. ठीक है, अच्छा साउंड लेवल मीटर इसके हमारे पास why do we use it या what is its need. ठीक है, ह्यूमन फैक्टर में या इन जनरल. तो आप कह सकते हैं क्योंकि ह्यूमन फैक्टर इज अ वास्ट फील्ड दैट कंसिडर्स एवरी एस्पेक्ट ऑफ एन इंडस्ट्री और आपकी जनरल एनवायरनमेंट की. ठीक है, तो इफ़ यू आर कंसिडरिंग योर इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट तो वहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि आपके पास मशीनरी होती है, कम्प्लेक्स एनवायरनमेंट होता है जहाँ पे बहुत शोर शराबा होती है. ठीक है, सो नॉइस पोल्यूशन जो है वो काफ़ी हद तक वहाँ पे ज़्यादा होती है. उस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए या जो वहाँ पे वर्कर्स होते हैं. ठीक है, चूंकि हम यहाँ पे ह्यूमन फैक्टर्स स्टडीज कर रहे हैं तो वहाँ पे जो वर्कर्स है उनकी सेफ्टी के लिए कि वो कितनी लेवल तक खुद को सेफ रखे या आप डिफाइन करें भाई कि इस मशीन या इतने एरिया में अगर आपने जाना हो तो आपने मेक श्योर किया हुआ होगा कि ये प्रिकॉशंस आपने लिए हो क्योंकि इट कैन अफेक्ट योर हेयरिंग जो आपकी है. ठीक है, वो आपके एयर्स को ये डिफेक्ट कर सकती है. तो ये चीज़ यहाँ पे इसके थ्रू हम स्टडी कर सकते हैं. सो दिस इज साउंड लेवल मीटर के जिससे आप इंटेंसिटी फाइंड कर सकते हैं कि यहाँ पे आपकी पास जो साउंड है वो कितने लेवल तक है. ठीक है, तो इस लैब में हमारे पास ज़्यादा कुछ खास तो नहीं होता, मतलब ये कि आप बेसिक इसमें तो नहीं होता कि आपने डिवाइस को यूज़ किस तरह करना है. ठीक है, मतलब उस पर रीडिंग्स वगैरह आप ले सके या उसके जो मुख्तलिफ मोड्स है. ठीक है, वो डेटा कलेक्शन आप उसके थ्रू इजीली कर सके. बेसिक थिंग इज़ देयर. तो उसके लिए तो लाजमी बात है आपने उस पे डिवाइस पे काम ही करना होगा, प्रैक्टिकल करना होगा. लेकिन बहरहाल चले मैं यहाँ पे आप लोग को इसकी जो बेसिक्स है कि क्या क्या इसमें हमारे पास अवेलेबल है या मतलब किस रेंज तक ये आपके पास काम कर सकता है या कौन से मोड्स में ये काम कर सकता है या इसकी ये पैरामीटर इस चीज़ के लिए है या ये चीज़ इसके लिए है. ठीक है, तो थोड़ा बहुत मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ. बाकी यूट्यूब पे भी काफ़ी सारी वीडियोस इस पे अवेलेबल है, तो अगर आप वहाँ पे भी देख ले तो आपको काफ़ी ज़्यादा इसके बारे में नॉलेज आ जाएगी. बहरहाल इंशाल्लाह हम रेगुलर अगर मौका मिला या इन केस अगर आप नेक्स्ट सेमेस्टर में प्रमोट हो भी गए तो इंशाल्लाह नेक्स्ट में इसके लिए अरेंज कर देंगे. तो ये कि वहाँ पे फिर जस्ट यू पीपल विल हैव टू टेक योर रीडिंग्स, मतलब ये कि आपको इसके बारे में आइडिया होगा और दोबारा हमें थ्योरेटिकल ये चीज़ें डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं होगी इन केस इफ़ यू डोंट हैव एनी क्वेश्चन. ठीक है, अगर आप लोग को इसमें कोई मसला आ रहा हो तो वो हम इंशाल्लाह यहाँ पे भी डिस्कस करेंगे. बाकी अगर यहाँ पे नहीं हो सके तो इंशाल्लाह बाद में ड्यूरिंग रेगुलर लेयर उसको डिस्कस कर लेंगे. अच्छा, जो बेसिक ऑब्जेक्टिव है वो तो आप लोगों को क्लियर है. ठीक है, कि किस लिए क्यों हमें इस चीज़ की ज़रूरत है. ठीक है, अच्छा जो इसकी मेजर पार्ट्स है. ठीक है, या फंक्शंस है. ठीक है, तो माइक्रोफोन जो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा होगा ये जो ब्लैक. ठीक है, ये जो चीज़ है आपके पास ये. सो यहाँ से आप लोग की जो वॉइस है या जो वॉल्यूम है या जो भी यहाँ पे आवाज़ है, साउंड है, ठीक है, वो यहाँ से डिटेक्ट होती है. ये ऊपर ये ब्लैक जो फिल्टर लगा होता है इसलिए कि उसके साथ जो नॉइज़ या मतलब जो चीज़ हमें रिक्वायर मतलब वो फ़िल्टर करने के लिए समटाइम्स अगर आपके पास कोई आवाज़ आ रही है तो उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा वेव्स या सिग्नल्स भी आ रहे होते हैं जिसको फ़िल्टर करने के लिए ये चीज़ आपके काम करती है. अच्छा, ये चीज़ आपके पास आ गई, फिर इसके बाद आपके पास और क्या है. ठीक है, पावर ऑन ऑफ है तो वो तो मेरे ख्याल में उसके इजीली जो भी बटन हो उसमें आपके पास जो साइन यूज़ होते हैं वो आप इजीली देख सकते हैं कि किस चीज़ के लिए ऑन ऑफ आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं. अच्छा, रेंज सेलेक्ट करने के लिए ठीक है तो हमारे पास इसमें आप दो रेंजेस सेलेक्ट कर सकते हैं. एक आपने लो रेंज और हाई रेंज. लो रेंज में ये है कि आपके पास जो साउंड है आया आपको वो मतलब कम है या अगर बहुत ज़्यादा शोर है तो उसके लिए फिर आपने हाई लेवल रेंज जो है वो सेलेक्ट करना होता है. अच्छा, फिर इसमें एक स्पेसिफिक मीटर टू मीटर वो भी होती है. ठीक है, रेंज भी होती है कि जो फॉर एग्जांपल
65 ڈیسیبل سے کم ہو، ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں لو میں آتی ہے، 65 ڈیسیبل سے زیادہ ہو تو وہ پھر آپ کے پاس ہائی رینج میں چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ایک نومیریکل ویلیوز انہوں نے سیٹ کی ہوئی ہوتی ہے ہر ایک میٹر کے لیے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس پہ خیر اسٹڈی کر لیں. بہرحال یہاں پہ جو فردر ہمارے پاس دوسری چیز ہے دیٹ از اے سی فریکوینسی ویٹنگ، ٹھیک ہے. آپ کے پاس دو یہاں پہ موڈز ہے، فریکوینسی موڈ، ایک آپ کو اے، دوسرے ہمارے پاس سی ہے. تو اے آپ جب سلیکٹ کرتے ہیں موڈ تو وہ جب آپ کے پاس کیا ہو، جو نائس آ رہی ہو یا جو ساؤنڈ پروڈیوس ہو رہی ہو اس میں کافی زیادہ ویریشنز آ رہی ہو، ٹھیک ہے. مطلب اسموتھ ان دا سینس، اسموتھ تو خیر نائس ہوتا ہی نہیں ہے ساؤنڈ، لیکن یہ کہ مطلب کبھی زیادہ کبھی کم ہو، زیادہ فلکچویشن اس میں نہ ہو تو پھر ہم اسے اسموتھ کا یا فلیٹ کنسیڈر کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے پھر آپ نے سی یوز کرنا ہے. اگر آپ کے پاس میں کافی زیادہ ویریشنز آ رہی ہو سو یو ہیو ٹو سیلیکٹ اے. اچھا، جو ڈسپلے ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تو آپ کے پاس جو موڈ وغیرہ یا جو ویلیوز آپ لوگوں کے پاس آتی ہے تو وہ دکھانے کے لیے آپ کو ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اچھا، فاسٹ سلو رسپانس ہم اس لیے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ نے، ٹھیک ہے، کہ جو ویریشن جس طرح ہم نے کی، ٹھیک ہے، تو وہ بھی آپ یہ اس پہ سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ جو اس میں وہ چینجز آ رہی ہے پر ٹائم یا پر یونٹ ٹائم، تو آپ نے فاسٹ میں پھر سلیکٹ کرنا ہے تاکہ آپ کے پاس جو میجرمنٹس ہے وہ ایکوریٹلی ایز پاسبل، ٹھیک ہے، جتنا پاسبل ہے وہ اتنا ایکوریٹلی آپ کے پاس وہ میجر کر سکیں. اور اگر آپ کے پاس نہیں کوئی مطلب فلیٹ ایک مطلب اسپیسیفک لیول پہ آپ کے پاس وہ جو ساؤنڈ ہے وہ پروڈیوس ہو رہی ہے سو یو کین سلیکٹ دا سلو ون، ٹھیک ہے. اچھا، باقی اس میں بیٹری کمپارٹمنٹ ہے تو بیٹری جو آپ جس طرح وہ WBGT میٹر میں تھا اس طرح یہاں پہ بھی آپ اس میں سیلز وغیرہ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، اس کی جو باقی یوز ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ یہاں پہ اسٹیپس آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ نے وینڈ اسکرین، ٹھیک ہے، جو ہے وہ استعمال کرنا ہے. اچھا، calibrate apparatus, don't use at high temperature and humidity, keep meter and microphone dry, avoid vibration while using it, remove battery when meter is to be stored. یہ تو جنرل پریکاشنز ہے جو آپ لوگوں نے یوز کرنے ہیں، سوری مطلب احتیاط جو آپ نے کرنی ہے، ٹھیک ہے. اچھا، پروسیجر کیا ہے، تو پروسیجر کے لیے، ٹھیک ہے، جو اوپر ہم نے پیرامیٹر ڈسکس کیے، ٹھیک ہے، جو بیسک پارٹس ہے، تو آپ نے رینج سلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جس طرح میں آپ کو بتایا کہ آپ کے پاس زیادہ ویریشنز آ رہی ہو یا کم ہو، ٹھیک ہے. اچھا، ریڈنگ آپ لوگوں نے لے رہے ہیں تو میک شیور کریں کہ آپ جتنا نزدیک ہو مطلب جہاں سے آپ کے پاس ساؤنڈ پروڈیوس ہو رہی ہو یا نائس پروڈیوس ہو رہی ہو تو اتنا زیادہ آپ کے پاس افیکٹولی ریزلٹس آئیں گے، ٹھیک ہے. اچھا، جو آپ کے پاس سلو اینڈ فاسٹ موڈ ہے وہ آپ لوگ میک شیور کریں کہ آپ نے سیٹ کرنا ہے کہ کس لیول کی آپ کے پاس وہ ہے نائس یا ساؤنڈ ہے، ٹھیک ہے. اچھا، جو سوئچنگ موڈ ہے، ٹھیک ہے، اے سی، تو وہ بھی میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ اگر آپ نے کوئی سلو مطلب ویریشن ہو جس میں یا کچھ کسی میں زیادہ ہو تو اس بیس پہ آپ نے سلیکٹ کرنی ہے. اچھا، ریڈنگز وغیرہ آپ کے پاس وہاں پہ اپیئر ہو رہی ہوتی ہے اسکرین پہ. باقی اچھا، اس میں اگر ٹو گیٹ این ایکوریٹ ایبسولوٹ ویلیو وی پریس دا میکس ہولڈ وی گیٹ دا میکسیمم ویلیو. اچھا، یہ تو اگر آپ نے مطلب یہ کہ آپ کے پاس چونکہ ایگزیکٹ ایک ہی ویلیو پہ تو سیٹ نہیں ہوتی نا آپ کے پاس ساؤنڈ یا نوائز، مطلب اس میں تھوڑی بہت ویریشن آ رہی ہوتی ہے، تو اگر آپ نے اس میں سے ہائی ویلیو سلیکٹ مطلب آئیڈینٹیفائی کرنی ہے تو اس کے لیے آپ نے اس بٹن کو ہولڈ رکھنا ہوتا ہے تھوڑی دیر کے لیے، تو آپ کے پاس وہ آ جائے گی میکسیمم. اپلیکیشنز ہے تو اپلیکیشنز تو میں نے آپ لوگوں کو بتا بھی دیا کہ کیا کیا اپلیکیشنز ہے. باقی یہاں سے خیر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ کون کون سے ہمارے پاس اپلیکیشنز ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ ریڈ کر لیں. اچھا، یہاں پہ اس میں ہمارے پاس کچھ ریڈنگز اویلیبل ہے جو کہ لاسٹ ٹائم کیلکولیٹ کیے گئے تھے. دیٹ از کہ یہاں پہ کلاس کے اندر آپ کے پاس کتنے ڈیسیبل، یہ ایوریج ویلیوز ہے، ٹھیک ہے، مطلب 3 یا 5 ویلیو آپ لے لیں اس کے پھر ایوریج نکال کے یہاں پہ دیکھیں تو کلاس میں کتنی آپ کے پاس وہ انٹینسٹی ہے ساؤنڈ کی لان میں، پھر باہر اگر آپ وہاں پہ دیکھ لیں تو کتنی ہے، یا باہر سڑک پہ کتنی ہے، ٹھیک ہے. سو یو کین سی ہیئر کہ سڑک پہ چونکہ آپ کے پاس گاڑیاں وغیرہ جاتی ہے، لوگ بھی ہوتے ہیں، تو وہاں پہ آپ کے پاس انٹینسٹی زیادہ کامن سینس کی بات ہے، وہاں پہ زیادہ ہونی بھی چاہیے، ٹھیک ہے. سو یہ جسٹ آپ لوگ کی وہ کہ آپ اس کو کس طرح آپ نے استعمال کرنا ہے بیسیکلی یہ میٹرس کو. یوزلی جو آپ کے پاس اچھی انڈسٹریز ہوتی ہے جہاں پہ سیفٹی وغیرہ کا خیال رکھا جاتا ہے، ورکرز کا خیال رکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ وہ یہ چیزیں استعمال کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ٹیمپریچر وغیرہ کی جو میٹرس ہیں یہ میٹرس ہے، ٹھیک ہے، تو مختلف وہ یوز کرتے ہیں اور اس کے حساب سے پھر وہ پلاننگ وغیرہ بھی کرتے ہیں.
سو آئی تھنک دس از اینف فار دس لیب. باقی جو اصل چیز ہے وہ آئی تھنک کہ آپ نے اس کو پریکٹیکل یوز کر کے اس پہ ریڈنگز لینا ہے. تو انشاءاللہ آئی ہوپ کہ ہمیں ٹائم ملے اور اس پہ آپ لوگ ریڈنگس لے لیں. لیکن بہرحال یہ ہے کہ چلے اگر ہم آ جائے تو یہ کوئی دوبارہ مطلب وہ پورے کلاسز آپ لوگوں کو مطلب وہ بھی مسئلہ نہ ہو. یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جسٹ آپ وہاں پہ پریکٹیکلی ریڈنگس کلیکٹ کر لیں, ڈیٹا وغیرہ کلیکٹ کر لیں, تو آپ کا ٹائم بھی بچت جائے گا. ٹھیک ہے. سو دس از فار ٹوڈے. انشاءاللہ سی یو ان دا نیکسٹ لیب.